मसाइब और आलाम से जब आप दो चार होने लगे तो आप दुरूद पढ़ा करें। और मैं आपको एक बात और बताऊंगा, जैसे ये शादियों का माहौल है, ऐसे माहौल में बजाय बाजे गाजे ढोल ताशे रंग रंगेलियों के, दुनिया की खुराफातों के खाना खाने बैठे तो आप पहले दुरूद पढ़ लें, बिस्मिल्लाह पढ़ के अल्लाह का नाम लेकर खाएं, और खाने से फारिग होने के बाद एक बार अल्हम्दुलिल्लाह कह लें, इंशाअल्लाह ताला बहुत आपके जो है ये सब बातें काम आएंगी इंशाअल्लाह। और एक बतौर मशवरा बात ये, आपका बेटा बेटी जब ये कहे कि अब्बा मुझे चॉकलेट चाहिए, मुझे फला चीज चाहिए, मैं ये नहीं कहता हूं कि आप मत दिलवाइए, खुदा के वास्ते कभी उससे ये भी कह दिया कीजिए कि एक नहीं बेटा 2 चॉकलेट दिलवाऊंगा। 50 मरतबे मदीने वाले मुस्तफा पर दुरूद पढ़ के दिखा दो, अमल करोगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। एक बार पूरी तवज्जुहात गुंबद खदरा की जानिब लगा करके दिल की गहराई से दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना शफीना हबीबना मौलाना मुहम्मद व अला आले सैयदना शफीना हबीबना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तवज्जो है सबकी। मैंने आयत करीमा तिलावत की। आज देख रहे हैं आप पूरी दुनिया के अंदर परेशान कुन माहौल है, आलमी पैमाने पर हर एक मुसीबत का शिकार है, हर एक मसाइब आलाम से दो चार है। देखा ये जा रहा है कि इंसान के दिमाग में ये ख्याल आने लगा कि यार गांव में बहुत खेती कर ली, तरह तरह का बिजनेस किया, तरह तरह के कारोबार में लगा, लेकिन कुछ हासिल ना हुआ, चलो यहाँ से मुंबई चला जाए, बड़ौदे की तरफ चला जाए। कुछ लोग वहां से भी आगे निकल गए, दूसरे ममालिक का सफर कर लिया, दौलत इकट्ठा की, घर लौटे, यहाँ आने के बाद आलीशान बिल्डिंग बनाई, जहन में ये तसव्वुर था कि यार शायद हमें सुकून मिल जाएगा। बहुत बड़ी बिल्डिंग बनाने के बाद सुकून मैसर नहीं आया, फिर दिमाग में आया कि यार कुछ और किया जाए, थोड़ा बैंक बैलेंस बनाया जाए, शायद दिल को सुकून मिल जाए। बैंक बैलेंस भी हो गया लेकिन सुकून ना मिला। फिर दिमाग में ये आया कि चलो यार पैसा भी हो गया है, शराब के थोड़े घूंट पी लिए जाए, शायद सुकून मिल जाए, लेकिन सुकून ना मिला। फिर दिमाग में आया सट्टे लगाए जाए, जुए खेले जाए, तरह तरह की अय्याशियां की जाए, इधर उधर जाया जाए, ताक झांक की जाए, दुनिया भर की खुराफात में मुलव्विस हुआ जाए, खड़े खड़े खाने पीने वाले माहौल को रिवाज दिया जाए, खुराफात में घुसता चला गया, लेकिन सुकून ना मिला। अब ऐसे मौके पर आइए अल्लाह के पाकीज़ा और मुकद्दस कलाम से सवाल करते हैं कि है अल्लाह के तकद्दुस माफ कलाम, तो मुझे ये बता दे कि आखिर सुकून कहाँ मिलेगा। तो अल्लाह का कुरान कहता है अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब, अगर कहीं सुकून मिलेगा तो वो खुदा के जिक्र से मिलेगा, नारे तकबीर की याद में मिलेगा, नारे रिसालत, अज़मत जिक्र मुस्तफा, फैज़ाने मिलादे मुस्तफा। एक कहने वाले ने कहा है कि न दौलत से, न सरवत से, न घर आबाद करने से तसल्ली दिल को मिलती है खुदा को याद करने से। अगर इस बात में आपको जर्रा बराबर सदाकत नजर आ रही है, ये अरबाब इल्म दानिश जानते हैं कि ये सिर्फ सदाकत पर मुश्तमिल नहीं बल्कि मबनी पर हकीकत शेर है। तो एक मर्तबा दिल की गहराई से सब लोग पढ़ लीजिए, अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा व सुब्हानल्लाह बुकरतन व असीला। और एक बार पढ़ लीजिए सब लोग, सुब्हान अल्लाह व बिहम्दिही सुब्हान अल्लाहिल अज़ीम। ये पढ़ते रहा करो, बड़े पाकीज़ा कलिमात हैं। ऐसी मुबारक महफिलों में आओ तो सुनो, सुनने के बाद भले से नोट कम दे पाओ, लेकिन सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ज्यादा बोला करो, और ये सोच के बोला करो कि ये सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह के पाकीज़ा कलिमात खुदा का जिक्र भी है, उसका शुक्र भी है। सब लोग कहिए सुभान अल्लाह। एक बात छोटी सी और बताऊं, यही सरकार शेख जुनैद बगदादी है। एक मर्तबा बहुत बड़े आबिद थे, बहुत बड़े जाहिद थे, बहुत बड़े मुत्तकी थे, बड़े परहेजगार थे। अगर ये कहा जाए कि आबिद ऐसे कि इबादत इन पर नाज करती थी, जाहिद ऐसे कि जुहद इन पर फख्र करता था,
ایسے سبحان اللہ متقی پارسا کہ تقوی ان کے گھر کی زینت تھا، ایسے ذاکر تھے کہ صبح مسا ان کی زبان پر اگر کوئی ترانہ تھا تو وہ الا اللہ کی بولی تھی، اور شام کو جب بستر پہ جاتے تھے تو عالم یہ ہوتا تھا کہ میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے، کھلے آنکھ صلی اللہ کہتے کہتے، ان کا عالم یہ تھا۔ ایسے عابد ہیں، ایسے زاہد ہیں، ایسے متقی ہیں، ایسے پارسا ہیں۔ ایک مرتبہ ایک حجام کے یہاں پہنچے نائی کی دکان پر، توجہ رکھنا، آپ ادھر آ جاؤ سامنے، پیچھے سے لوگ چلے گئے، بیٹا پریشان تو نہیں ہو آپ لوگ، کچھ بات کروں میں حضرت، کچھ بولوں، توجہ ہے؟ میں بات کر رہا ہوں سرکار شیخ جنید بغدادی کی، یہ سرکار غوث اعظم کے بھی پیروں میں ہیں۔ حضور غوث اعظم سرکار سے 200 سال پہلے ہوئے، بہت بڑا مقام و مرتبہ ان کا۔ بہرحال میں عرض یہ کر رہا تھا کہ یہ ایک مرتبہ نائی کی دکان پر گئے، حجام کے یہاں تھوڑی بھیڑ بھاڑ تھی، تسبیح ہاتھ میں ہے، اللہ کا ذکر کیے جا رہے ہیں۔ اتفاق سے ان کا نمبر آ گیا، جب یہ بیٹھے تو نائی نے کینچی اٹھائی، کنگا اٹھایا اور ان کے لب تراشنے کے لیے، یہ سیونگ کرانے نہیں گئے، یہ مونچھوں کے بال پست کروانے گئے تھے، چونکہ اللہ کے نبی کا ارشاد عالی ان کے سامنے ہے، اور آج اسی کی ضرورت ہے کہ سنت مصطفیٰ کے سانچے میں ڈھل جایا جائے، ورنہ یاد رکھو تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ اسلام جو اللہ نے ہمیں مذہب مہذب عطا فرمایا ہے اسے اپنے کلیجے سے لگا لیا جائے، مدینے والے مصطفیٰ کی ایک ایک سنت پر عمل کر لیا جائے۔ ارے سبحان اللہ، وہ غلامان مصطفیٰ تھے جو ان کی اداؤں کی ایسی نقل کرتے تھے، نہ انہیں بھوک کی پرواہ ہے، نہ پیاس کی انہیں کوئی شدت ہے، کتنے پیاسے ہیں، لیکن جب سامنے رخ مصطفیٰ دیکھتے تھے تو دیکھنے کے بعد وہ یہی کہتے تھے کہ نبی کا حکم ہو تو کود جائے ہم سب میں، جہاں کو محو کر دے نعرہ اللہ اکبر میں۔ قریش مکہ تو کیا چیز ہے، دیووں سے لڑ جائے، سنانو نیزہ بن کر سینہ باطل میں گڑ جائے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت عشق مصطفیٰ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ نائی کی دکان پر گئے، اس نے جیسے ہی سب اپنے اوزار سنبھالنے کے بعد ان سے بولا حضور تھوڑی دیر کے لیے یہ اپنے لب بند کر لیجیے، میں تاکہ مونچھوں کے بال کاٹ دوں۔ توجہ سے سننا، جملہ مس نہ ہونے پائے، اللہ توفیق دے عمل کر لینا، میں سمجھوں گا مجھے میرا یہاں آنا کامیاب ہو گیا۔ توجہ دیجیے، جیسے ہی اس نے کہا کہ حضور یہ لب بند کر لیجئے، میں اپنا کام کر لوں، آپ جس کام سے آئے، کہا بھائی تو اپنا کام کر، یہ لب بند نہیں ہوں گے، لب بند نہیں ہوں گے۔ وہ کہنے لگا تو پھر جب میں کینچی چلاؤں گا لب ہلیں گے، مجھے ڈر ہے کہیں ہونٹ نہ کر جائے۔ کیا یار جملہ فرمایا اللہ والے نے، فرمانے لگے سن لے نادان، میرا ہونٹ کرتا ہے تو کر جائے لیکن ذکر خدا سے رابطہ نہ کرنے پائے۔ جانتے ہو آپ انہوں نے یہ جملہ کیوں کہا تھا؟ ان کے دماغ میں خوف تھا، وہ ہماری تمہاری طرح دنیا دار نہیں تھے، بلکہ انہیں معلوم ہے کہ دنیا میں آنے کی 9 مہینے پہلے خبر ہے لیکن جانے کی 9 سیکنڈ کی بھی خبر نہیں ہے۔ انہیں پتا تھا، وہ ہماری تمہاری طرح غافل نہیں تھے، انہیں معلوم تھا۔ اس لیے جانتے انہوں نے کیوں کہا، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم مجھ سے کہہ رہا ہے کہ میں یہ لب بند کروں، ذکر خدا سے تھوڑی دیر کے لیے میں گریز کروں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ایسے عالم میں موت کا فرشتہ آ جائے اور وہ میری روح قبض کرے ایسے عالم میں جبکہ میں خدا کے ذکر سے غافل رہوں۔ مجھے یہ پسند نہیں ہے، میرے دل کی تمنا یہ ہے کہ جب مجھے موت آئے تو میری زبان پر میرے مولا کا نام ہو۔ آپ کی بھی دل کی تمنا یہی ہو جائے تو قسم خدا کی بیڑا پار ہو جائے گا انشاءاللہ۔ بات تھوڑی آگے کروں، ایک بار سب لوگ کہہ لیجئے یا اللہ تیرا شکر ہے، اور کہیے ایک بار یا اللہ تیرا شکر ہے۔ یہ ہمیشہ بولتے رہا کیجئے، میں اکثر مجلسوں میں لوگوں کو یہ مشورہ دیتا ہوں کہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آتے جاتے اکیلے میں دکھ میں کلیش میں پریشانی میں بھیڑ میں مجمع میں ازدحام میں مجمع کثیر میں جہاں پر بھی ہو آپ کی زبان پر ایک جملہ رہنا چاہیے، اور وہ جملہ کیا ہے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے، یا اللہ تیرا شکر ہے۔ ہو سکتا ہے آج آپ آسانی میں کہہ رہے ہیں، کل جب آپ کی عادت
बन जाएगी तो आपकी जबान से परेशानी में भी निकलेगा, और जब परेशानी में निकलेगा तो मुझे उम्मीद है कि रब की रहमत पुकार करके कहेगी कि है मेरे नूरानी मलाइका, देखो मैंने फला बंदे को मुसीबतों में गिरफ्तार किया है, बलाओं में घेरा है, परेशानियों का शिकार बनाया है, लेकिन ऐसे आलम में भी ये मुझे भूला नहीं है, बल्कि मेरा नाम ले रहा है, मेरा जिक्र कर रहा है, मेरा शुक्र कर रहा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और कह दीजिए एक बार, या अल्लाह तेरा शुक्र है। कहोगे इंशाअल्लाह। बड़ा आसान है यार, अगर आप हलाल तरीके से रोजी हासिल करके अपने घर वालों की परवरिश कर रहे हैं, बच्चों की सौमो सलात की पाबंदी कर रहे हैं आप, तो आपका ये परवरिश करना ये भी इबादत है। अगर आप बैठ करके उनकी तरबियत भी कर रहे हैं कि बेटा खाना खाने में जब खाना खाते हैं तो पहले हाथ धुले जाते हैं, सर पर टोपी लगाई जाती है, नंगे सर नहीं खाया जाता है। अगर आप इस तरह की तरबियत देंगे, फिर उसको बताएंगे बेटा बिस्मिल्लाह शरीफ भी पढ़ते हैं, अगर आपको दुआ आती है तो दुआ पढ़ लेंगे सोने पे सुहागा, और अगर दुआ नहीं आती है तो याद करने की कोशिश कीजिए, लेकिन कम से कम खाने पीने से बल्कि हर नेक और जायज काम के शुरू में बिस्मिल्लाह शरीफ जरूर पढ़ लिया करें। पढ़ेंगे ना इंशाअल्लाह। खाना तो आज हो ही चुका है, अभी गांव में बहुत जगह खाना होना है, कल भी कई जगह खाना है ना। खाना है तो अगर आपकी दावत हो, मेरा मशवरा है टोपी ओढ़ के जाइएगा ताकि दिखाई दे। अगर अगियार हो तो कहें यार ये कौन लोग हैं, लोग कहें ये वही उसी अजीजलपुर के लोग हैं जो कभी जलसे में टोपी नहीं लगाते थे, लेकिन एक जलसे में ये सुनने के बाद अब ये हर टाइम टोपी लगाते हैं, खाने में भी टोपी लगाते हैं, पीते वक्त भी टोपी लगाते हैं। ये खड़े होके नहीं खाते हैं, ये खड़े होके पीते नहीं है, ये खाने को बर्बाद नहीं करते हैं, ये डोगे में से उतना ही निकालते हैं जितनी उन्हें जरूरत होती है, ये रोटियां तोड़ तोड़ के फेंकते नहीं है, ये खा करके सुभान अल्लाह बर्तन को साफ करके खाते हैं। सुन्नत मुस्तफा पर अमल करने वाले लोग हैं। इस तरह का आपको मैसेज दिया जाए बाद में पैगाम, और सिर्फ इसलिए मत कीजिए आप कि लोग मेरे लिए ऐसा बोले, बल्कि अल्लाह और उसके रसूल की रजा के लिए करिए। इंशाअल्लाह करेंगे ना इंशाअल्लाह। मैं अब जो बात बताने जा रहा हूं इसके बाद एक बात और बताऊंगा। सरकारे इमामुल उम्मा काशिफुल गुम्मा सरकारे इमाम आजम अबू हनीफा रदी अल्लाह ताला अन्हु के ताल्लुक से पहले मैं आपको एक बात बताऊं। देखिए, घर की तरबियत में, घर में जब अच्छी तरबियत होती है तो उसका समरा और नतीजा क्या आता है। हजरत, मैंने एक किताब में पढ़ा, एक बुजुर्ग थे, वो कभी कभी दरिया पे जाते थे मछलियों का शिकार करने के लिए। ये बात बहुत ध्यान से सुन लीजिए, बड़ी इसमें इबरतें हैं, नसीहतों के बड़े उम्दा फूल हैं। काश आप लोगों में से किसी के दिमाग में उतर जाए, और मैं यही सोच के बोलने लगता हूं कि शायद किसी के दिल में उतर जाए मेरी बात। बहरहाल अर्ज करना यह है कि वो एक दिन शिकार पे गए, उनके साथ में उनकी एक छोटी सी तकरीबन 6 साल की बच्ची थी। कितने साल की? 6 साल की बच्ची थी। कहाँ गए? मछलियों का शिकार करने के लिए। जब वो गए तो उन्होंने तमाम तर जो लवाजिमात थे शिकार के साथ में लिए, लेकर पहुंच गए। एक झोला था, बहरहाल शिकार करने लगे, मछली अंदर से लेते, बच्ची को देते कि ले बेटी झोले में इसको रख ले। बच्ची मछली इधर लेती उधर दरिया में फिर छोड़ देती, इधर लेती उधर फिर छोड़ देती। जब इनके जहन में ये ख्याल आया कि मुझे जितनी जरूरत थी उससे ज्यादा मैं मछलियां पकड़ चुका, तो इन्होंने अपना तमाम सामान समेटा और चलने के लिए अब जो इन्होंने जब कमर कसी है तो बच्ची से कहने लगे, बेटी वो मैंने मछलियां आपको पकड़ के दी थी वो कहाँ चली गई, वो कहाँ चली गई? तो वो बच्ची कहने लगी, अब्बा हुजूर वो तमाम मछलियां मैंने दरिया में उतार दी गई। कहा, बेटी तुमने ऐसा क्यों किया? तवज्जो दीजिएगा मेरे भाइयों, जैसे ही कहा कि बेटी तुमने ऐसा क्यों किया, तो वो बेटी कहने लगी, अब्बा हुजूर एक दिन आप ही हम बहन भाइयों को तरबियत देते हुए फरमा रहे थे कि मछुआरे के जाल में
مچھلی وہی پھنستی ہے جو خدا کی یاد سے غافل ہو۔ مجھے ذہن میں خیال آیا، دل میں بھی یہ بات آئی کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ اللہ کے ذکر سے غافل مچھلیاں کھا کر کے کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بھی غافل ہو جائیں۔ آپ ذرا دیکھیے میرے پیارے بھائیوں، آپ اس کی سوچ کو سلام کیجئے، اس کی فکر کو سبحان اللہ سلام پیش کیجئے۔ حالانکہ یہ علامہ زین العابدین صاحب بیٹھے، حضرت مولانا یہ غلام ربانی صاحب بیٹھے، یہ سب پڑھے لکھے، حضرت حافظ قاری مقیم صاحب یہ اس وقت میں نقابت کی دنیا میں دھوم مچائے ہوئے، اللہ تعالیٰ نے سلامت رکھے اور مزید عروج و ارتقاء کی منازل بلند پر فائز فرمائے۔ میں عرض کرنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اس بچی نے مچھلی کیوں نہیں کھائی، یہ اس کا اپنا تقویٰ تھا، ورنہ ایسا نہیں ہے کہ مچھلی کھانا ناجائز یا حرام ہے، یہ تقویٰ تھا۔ اس کو آپ ایسے سمجھ سکتے ہیں، حضرت رئیس التحریر حضرت علامہ یاسین اختر صاحب مصوائی نور اللہ مرقدہ، ابھی ماضی قریب میں ان کا وصال ہو گیا۔ دہلی میں انہوں نے بہت بڑا ادارہ قائم کیا دارالقلم کے نام سے، بہرحال اعظم گڑھ علاقے کے تھے، اسی ضلع کے۔ انہوں نے کتاب لکھی ہے، کتاب کا نام ہے حضرت 3 برگزیدہ شخصیتیں۔ اس میں انہوں نے تذکرہ کیا 3 شخصیتوں کا۔ ایک شخصیت ہے ان میں حضور رئیس اڑیسہ سرکار مجاہد ملت، دوسری ہے حضور جلالت العلم سرکار حافظ ملت کی ذات، اور تیسری شخصیت ہے سبحان اللہ جن کا نام سنتے ہی سنیوں کے دل کی کلی کلی کھل جاتی ہے، وہ ہے شہزادہ سرکار اعلیٰ حضرت تاجدار اہل سنت شبیہ سرکار غوث اعظم حضور سیدی سندی آقائی مولائی سیدنا شاہ مفتی اعظم ہند علامہ شاہ مصطفیٰ رضا خان علیہ الرحمہ کی ذات۔ ان کا بیان ہے، کہنے لگے حضور مجاہد ملت تھے، پھر فرمانے لگے کہ حضور سرکار مفتی اعظم ہند تھے۔ سرکار مفتی اعظم ہند گجرات کے علاقے میں بولے تشریف فرما تھے، اپنے کسی مرید کے یہاں وہاں گئے ہوئے تھے۔ حضور مجاہد ملت ہے، سرکار مفتی اعظم ہند ہے، اور تیسرے جو اس واقعے کو لکھنے والے علامہ یاسین اختر مصباحی صاحب ہیں۔ میرے پاس کتاب موجود ہے، میں آپ کو دکھا سکتا ہوں الحمدللہ۔ یہ بات اس لیے بتانے لگا ہوں، ذرا آپ تقوی کی بات آئی سنیے۔ سرکار مفتی اعظم ہند کے مرید نے اپنی دکان پہ ہی سب کو بلا لیا۔ جب وہاں سب تشریف لے گئے تو اس کے دل میں طلب ہوئی کہ یار ایسے ایسے بزرگ لوگ آ گئے جن کے قدموں کی برکتوں سے زمین کی معراج ہو جاتی ہے، ایسے مشائخ تشریف لے آئے۔ وہ کہنے لگا حضور یہاں پہ تو ایسے ہی چائے پانی کا انتظام ہے، اصل انتظام گھر پہ ہوا ہے، کھانا آپ کو گھر پہ تناول فرمانا ہے، اور یہاں اس لیے بلا لیا کہ آپ کے قدموں کی برکت سے ہماری دکان بھی فیضیاب ہو جائے۔ بہرحال باہر ایک غیر مسلم کی دکان تھی، حضرت وہ وہاں سے چائے آئی، 3-4 کپ چائے آئی تو سب کو پیش کی گئی۔ حضور مجاہد ملت نے وہ چائے پی لی، سرکار مفتی اعظم ہند نے نہیں پی۔ علامہ یاسین اختر مصباحی صاحب سے بعد میں پوچھا کہ حضرت یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، حضور مجاہد ملت نے چائے پی لی، سرکار مفتی اعظم ہند نے چائے نہیں پی، اس کا کیا مطلب ہوا؟ تو انہوں نے کہا انہوں نے چائے پی لی، یہ سرکار مفتی اعظم ہند کا فتویٰ ہے، اور سرکار مفتی اعظم ہند نے خود چائے نہیں پی، یہ ان کا تقویٰ ہے۔ مطلب کافر کی دکان سے پیسہ دے کر خرید کر کے کوئی چیز کھانا پینا یہ جائز ہے، ایسے ہی مچھلی دریا کی پکڑ کر کے کھانا یہ جائز ہے، لیکن اس بچی نے نہیں کھائی تھی، یہ اس کا تقویٰ تھا۔ آپ اس کی سوچ دیکھیے سبحان اللہ، اس کی فکر دیکھیے، اے کاش ہمارے تمہارے گھروں میں بھی ایسا ہی ماحول قائم ہو جائے، حلال کھایا جائے۔ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک جگہ ایک مجمع میں جملہ فرمایا تھا، لوگوں تم 2 باتوں پر عمل کر لو، تمہاری بخشش کی ذمہ داری عبد القادر کی ہے۔ ایک صاحب کھڑے ہو گئے، حضور وہ 2 باتیں کیا ہیں؟ آپ سنیں گے یا عمل بھی کریں گے انشاءاللہ؟ سرکار غوث پاک نے فرمایا سب سے پہلی بات ہمیشہ حلال کھایا کرو، سب لوگ کہیے سبحان اللہ، حلال کھایا کرو، اور دوسری بات بتائی کہ ہمیشہ سچ بولا کرو۔ میں بیچ میں تحدیث نعمت کے بعد طور پہ یہ بات کرنے لگا ہوں، سرکار غوث پاک کے والد کا وہ سیب والا واقعہ تو آپ نے سنا ہی ہے، میں پورا واقعہ نہیں بتانے جا رہا ہوں۔ ایک بات حضرت ایک بزرگ سے پوچھی گئی
کہ اگر سرکار غوث پاک کے والد کو بہتا ہوا سیب نہ کھاتے تو وہ سڑ جاتا. انہوں نے سیب کھایا, انہوں نے سیب کو سڑنے سے بچا لیا, تو پھر یہ انہیں 12 سال کی پنالٹی کیوں بھرنا پڑی؟ توجہ دیجئے گا کننے بھائی, باتیں مت کیجئے, بات سنیے, کام کی بات ہے. یہ 12 سال کی پنالٹی کیوں بھرنا پڑی؟ انہوں نے یہ بہتا ہوا سیب کھایا. تو وہ اللہ والے کہنے لگے سبحان اللہ کہ اگر سرکار غوث پاک کے والد کھانے پینے میں اس قدر احتیاط نہ کرتے تو ان کے گھر میں ولیوں کا سردار غوث اعظم کیسے پیدا ہوتا؟ آپ ذرا اندازہ لگائیے. سبحان اللہ, ان کی یہ فکر ہے, ان کی یہ سوچ ہے. ایسی سوچ ہماری بھی ہو جائے, کبھی کسی کا برا نہ چاہے, ہمیشہ کھائیں تو حلال کھائیں, جس کا لے اس کا ہمیشہ دینے کا جذبہ رکھیں. یہ نہیں ہے کسی کا کمزور سمجھ کر کے چھین لیا, دینے کی فکر نہیں ہے. بہرحال بات چل رہی تھی کہ خدا کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے. ایک بار پھر کہہ لیجئے اللہ اکبر, اور ایک بار کہہ لیجئے یا اللہ تیرا شکر ہے. بس آخری باتیں کر کے میں بہت تیزی سے اپنی بات سمیٹ دوں. میرے پیارے بھائیوں, سرکار امام اعظم کا نام آپ نے سنا, الحمدللہ ہم اور آپ سب ان کے مقلد ہیں, ان کی تقلید کرتے, ان کی پیروی کرتے. ان کی اہمیت اور افادیت بتانے کے لیے صرف اتنا ہی کہہ دینا کافی ہے کہ ان کے لیے مدینے والے مصطفیٰ نے ارشاد فرمایا لو کان العلم عند ثریا لتناولہ ابن من ابناء فارس. مدینے والے مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ اگر علم عہد ثریا پر ہوگا تو فارس کے بیٹوں میں سے ایک بیٹا علم کو وہاں سے بھی اتار کے لے آئے گا. وہ ہے سرکار امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ ذرا اندازہ لگائیے, اتنا بڑا مرتبہ ہے. مدینے میں جب حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو سبحان اللہ ان کے دل کی کیفیت عجیب و غریب تھی. ہم میں سے بھی بہت لوگ جاتے, اور آج کل تو بڑا ہوش چڑھ گئی ہے, جو خوب جس پہ حج فرض ہو چکا ہے وہ بھی صرف عمرے سے کام چلا رہا ہے. میں کسی پر طنز نہیں کر رہا ہوں, لیکن یہ سچائی ہے میرے بھائی. اگر حج فرض ہو گیا ہے تو آپ حج کرنے جائیے, صرف عمرے پر اکتفا مت کیجیے. بہرحال میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ سرکار امام اعظم جب بارگاہ مصطفیٰ علیہ التحیۃ والثناء میں پہنچے, توجہ ہے, سرکار امام اعظم جب بارگاہ مصطفیٰ علیہ السلام میں حاضر باش ہوئے, انہوں نے جیسے ہی کہا السلام علیکہ یا سید المرسلین, اے رسولوں کے سردار آپ پر سلام ہو. تو اس سلام میں ایسا درد, ایسا کرب, ایسی جاذبیت, ایسی نیت کی سبحان اللہ برکت تھی. مدینے والے مصطفیٰ نے اندر سے جواب عنایت فرمایا اور پوری دنیا کو یہ پیغام دے دیا جو امام عشق و محبت نے کہا ہے کہ تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے. جیسے امام اعظم نے کہا کہ اے رسولوں اور نبیوں کے سردار آپ پر سلام ہو, تو ادھر سے پلٹ کے جواب آتا ہے وعلیکہ السلام یا امام المسلمین, اے مسلمانوں کے امام تم پر بھی سلام ہو. انہیں یہ مرتبہ ایسے ہی مل گئے. 40 سال تک عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھی ہے سرکار امام اعظم نے. صرف یار سن کے چلے جاتے ہو, بڑا درد ہوتا ہے یہاں پر. کاش سن کے آپ عمل بھی کرتے. سن لینا کمال نہیں ہے, سننے کے بعد عمل کر لینا یہ کمال ہے. ان جلسوں کا ایک ہی مقصد تھا کہ یہاں آئے تھے تو گناہگار تھے, آئے تھے تو بے نمازی تھے, آئے تھے تو شرابی تھے, آئے تھے تو جواری تھے, لیکن جب یہاں سے گئے تو نماز کی سوغات لے کر ساتھ میں گئے. جب گئے تو اپنے اندر تقوی کا جنون لے کر گئے, اللہ کی بارگاہ میں سچی توبہ کر کے گئے, اور سبحان اللہ ایسے گئے کہ بعد میں جب دنیا سے جانے کا نمبر آیا تو اب فرشتے بھی کہہ رہے ہیں کہ عاشق کا جنازہ ہے, ذرا دھوم سے نکلے, محبوب کی گلیوں میں ذرا گھوم کے نکلے. سرکار امام اعظم ابو حنیفہ کی بات کر رہا ہوں میں. ان کے پڑوس میں ایک یہودی کا مکان تھا, اس کا ایک بیٹا تھا, باہر پڑھنے چلا گیا, گھر آیا گرمیوں کے دنوں میں. ابھی بھی اپنے دیہاتوں میں, شہروں میں بھی جن کے پاس انتظامات نہیں ہیں, حالانکہ اب دنیا بہت ترقی کر گئی ہے, ابھی بھی لوگ چھتوں پر لیٹتے گرمی میں, جن کے پاس اے سی وغیرہ کا انتظام نہیں, شہروں میں
गांव में तो अक्सर लोग, बहरहाल अर्ज करना, ये ऊपर लेटे हुए थे। वो यहूदी का बेटा किसी काम से बाहर चला गया। इस दौरान सरकार इमाम आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को विसाल फरमा गए 150 हिजरी में। 2 शाबान में आपकी विलादत हुई थी। बहरहाल तवज्जो इधर रखिए आप। वो जब आया, आज जब सोया है तो रात के तकरीबन 1:30 या 2 बजे के आसपास उस यहूदी के बेटे की आंख खुल गई। करीब में लेटे हुए अपने बाप को उठाया और कहने लगा, अब्बा हुजूर, एक बात समझ में नहीं आ रही है, ये करीब वाले घर में जो खजूर का एक दरख्त खड़ा था वो क्या कट गया या गिर गया आंधी तूफान में? उसका बाप कहने लगा, बेटा तेरी परेशानी बिल्कुल बजा, लेकिन ये तू कह क्या रहा? करीब में दरख्त था। आज तक तू यही नहीं जान पाया कि वो दरख्त नहीं था, बल्कि वो मुसलमानों का पेशवा इमाम आजम अबू हनीफा नोमान बिन साबित था, जो पूरी पूरी रात जाग करके अपने मौला की इबादतें किया करता था। ऐसी इबादत की जाए यार, सुभान अल्लाह। हम भी नमाज पढ़ते हैं, अगर 4 टाइम की नमाज पढ़ाए तो बताइए इमाम साहब पे हुकूमत करने लग जाए? खुदा के वास्ते इन सबका एहतराम कीजिए। जो मुअद्दब होते वही कामयाब होते। हजरत इमाम आजम, इन्होंने अपनी हयात में 55 हज अदा किए। सब लोग कहिए सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला इस मुबारक जात के सदके में हमें और आप सबको अपने दर और अपने महबूब के घर की हाजिरी अता फरमाए। कह दीजिए आमीन। ये तो आप इनसे पूछिए, ये अभी बहुत जल्दी उम्रा करके आए, इनसे पूछिए जो मदीना पहुंच जाता है, कसम खुदा की वो दुनिया की सारी रानाइयां भूल जाता है। गुंबद खजरा के चलवों में अल्लाह ने वो कशिश रखी। अब जब गुंबद में सिर्फ इतनी कशिश है तो फिर सुभान अल्लाह गुंबद वाले में कितनी कशिश है। अभी मौलाना अब्दुल मुईद साहब एक शेर पढ़ रहे थे ना, उसने यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुश्ते जना, सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दाने अरब। ये उसी का समरा था, बरकत है। बहरहाल अर्ज ये करना है कि 55 हज किए सरकार इमाम आजम ने। इधर उधर जाऊंगा, बात बहुत तूल तवील हो जाएगी, मैं बहुत मुख्तसर लफ्जों में समेटना चाह रहा हूँ। 55 हज किए इन्होंने, और इनकी हयात का जो सबसे आखिरी हज था, आखिरी हज, रिवायत ये बताती है कि पूरी दुनिया में इनका शोहरा हो गया था। तो इन्होंने खुद्दामे काबा, मुजाविरीन काबा से एक जुमला फरमाया। फरमाने लगे कि मेरे दिल की तमन्ना यह है कि मेरे लिए काबे का दरवाजा खोला जाए, मैं 2 रकअत काबे के अंदर पढ़ना चाहता हूँ। आपकी बात सुनी गई, सुभान अल्लाह, दरवाजा खोला गया। आपने 2 रकअत इस शान से पढ़ी है, इस शान से हाफिज कुरान भी थे आप, बहुत जबरदस्त वाले, बहुत बड़े हाफिज कुरान थे। और हर साल मामूल था जब रमजान 30 होते तो इनके कलामे मजीद 61 होते थे, 61। रोजाना 2 कुरान शरीफ पढ़ते थे, 2, और एक बाकायदा तरावी में, जैसा हमारे यहाँ अक्सर मसाजिद अहले सुन्नत में रिवाज है 27वीं शब में खत्म होता है, एक पूरा उस रात में पूरा फरमाते थे। 61 कलामे मजीद पढ़ते। हम में से हजरत कोई 5 पढ़ लेता अगर तो आधे मोहल्ले में गा देता है। किसी ने एक साल, पिछले साल 8 पढ़े थे, इस साल 11 पढ़ लिए, तो फिर अब पूरे गांव में बताया जाता है यार उसने 11 पढ़े। ये हर साल